بسم الله، میں سید محمد ولد صالح محمد گلشن عسکری قائد آباد بن قاسم ضلع ملیر اپنا اسکول چلا رہا ہوں پرائیویٹ. میں اور میری فیملی پاک یو ایس سٹیزن ہے. میں پچھلے 30-35 سالوں سے امریکہ میں ہوں. ویسے تو 1975 سے ملک سے باہر ہوں. امریکہ میں کام اور محنت کر کے میں نے کراچی اور پی کے سوابی میں پراپرٹی خریدی جو اللہ کا فضل ہے. پچھلے دنوں سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوا جو نذیر نامی شخص نے جو لالچ اور حسد سے بھرا ہوا ہے جو میرے کروڑوں روپے ہڑپ کر چکا ہے 30-35 سال سے کوئی کام کاج نہیں کر رہا اور مجھ پر پچھلے سال اغوا کرنے کی ناکام کوشش کرنے کے لیے 6 بندوں کو بلا چکا ہے. اس سال کے اوائل میں میرے اور میرے بیٹے کو ایک جھوٹے ایف آئی آر میں ملوث کرا کر 10 مہینے بعد ہم باعزت بری ہوئے. میں نے ہر جانے اور حد کی عزت کا دعویٰ کورٹ میں کر رکھا ہے. اب پچھلے مہینوں جون میں اس نے مجھے اے ٹی سی کی ایک جھوٹی ایف آئی آر میں ملوث کرایا. میں 18 دن بعد جیل سے جب رہا ہوا تو اس نے میرے ایک کے بعد 3 اور پلاٹوں پہ قبضہ کیا اور وہاں مسلح بندی بٹائی ہوئی ہیں. میں اس سے پہلے بھی ذمہ داران انتظامیہ اور عدلیہ کے معزز جج حضرات سے اپیل کر چکا ہوں اور اب بھی درخواست گزار ہوں کہ اس مکار شخص کی شر سے مجھے قانونی تحفظ فراہم کرنے میں مدد فرمائیں. تھینک یو. کیمرہ مین زین عباس زیدی کے ساتھ سجاد علی، این این نیوز کراچی.